अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह ताला आप लोगों को अपने अपने घरों में शाद आबाद रखे। मैं जो खाना बना रही थी आज पालक गोश्त, तो इसका एक हिस्सा तो है तो दूसरा ढूंढ ढूंढ के मुझे हिस्सा नहीं मिला। अच्छा चलें जी, जहाँ तक मिला वो आपसे शेयर करती हूँ। तो मैं आज पालक गोश्त बना रही थी और वीडियो अपलोड करते हुए दिल खून के आंसू रो रहा है फ़लस्तीन के लिए। और रब का करोड़ शुक्र अदा किया करें। मैं अपने घर वालों को कह रही थी कि अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें कम है। कभी हम लोगों ने नमाज़ पढ़ते हुए, दुआ के लिए हाथ उठाते हुए, इल्लामा इकबाल के या कायद आज़म के हक़ के लिए या उनकी मग़फ़िरत के लिए कभी दुआ नहीं की, जैसे हम अपने वालिदैन के लिए या अपने प्यारे जो चले गए हैं दुनिया से उनके लिए दुआ करते हैं। हमें अपनी हर दुआ में उनको लाजमी याद करना चाहिए, जिन्होंने हमें इतना प्यारा मुल्क पाकिस्तान जो दिया है। हम उनका जितना शुक्रिया अदा करें इतना कम है। उतनी जितनी मेरा रब उनकी मग़फ़िरत करे, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और उनको कब्र के अज़ाब, जहन्नम की आग से बचाए मेरा रब। क्यों? इस वजह से ये दुआ कर रही हूँ कि उन्होंने इतना प्यारा मुल्क पाकिस्तान हमें दिया। हम तो सारी ज़िंदगी अगर हमारी साथ पुश्तें भी उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करती रहें तो कम है। आज आप लोग फ़लस्तीन का हाल देख रहे हैं, आज आप कश्मीर का हाल देख रहे हैं, तो मैं समझती हूँ कि ये बहुत बड़ी नेमत है जो मेरे रब ने हमें अता की है। हम तो इस काबिल भी नहीं है कि हम रब का शुक्र अदा कर सकें, या जिन्होंने अपनी इज़्ज़तें लुटाई, जिन्होंने अपनी घर के घर तबाह कर दिए। बाप इधर है तो माँ उधर है, बच्चे इधर हैं तो कुछ उधर हैं। तो फ़लस्तीन का हाल देख लें, तबाह बर्बाद हो गया है। मतलब घरों के घर तबाह हो गए हैं, सोए हुए लोग तबाह गए। और छोटे छोटे पता नहीं कैसा कानून है, मेरी समझ में नहीं है कि छोटे छोटे बच्चों को पकड़ के ले जाते हैं। इतनी बर्बरियत है, इतनी हैवानियत है और इतनी शैतानियत है और इतनी फ़िरौनियत है कि छोटे छोटे बच्चों को ले के चले जाते हैं और ऐसे स्केन्स हैं जिनमें से गुजारते हैं और औरतों के अबाए उतार दिए जाते हैं, उनको उनकी इस्तों पे हाथ डाला जाता है और ऐसे स्केन से गुजारा जाता है कि वल्लाह मैं कहती हूँ कि फ़िरौन ने तो क्या फ़िरौनियत दिखाई थी जो ये लोग फ़िरौनियत दिखा रहे हैं। अल्लाह नस्त व नाबूद करे ऐसे लोगों को जो बेजा किसी के ऊपर जुल्म करते हैं। वो कोई भी हो, अल्लाह ताला ऐसे लोगों को गर्क कर दे। मैं कहती हूँ ज़मीन के अंदर ऐसे लोग, अल्लाह ताला ने कितनी कौमों पे आज़ाब डाला है। अल्लाह ताला, मैं कहती हूँ जो हक़ पर नहीं है, अल्लाह ताला ऐसे लोगों को ज़मीन से उठा ले। लेकिन अल्लाह ताला ने इस कौम को बाकी रखा तो कुछ ना कुछ तो सोचा होगा मेरे रब ने। और मैं कहती हूँ मेरे साथ आप लोग बिल्कुल ईमान मुफस्सल और ईमान मुजम्मल इसीलिए है, मेरा रब कह रहा है। और हम बिल्कुल दिल पे हाथ रख के कहें और दिन में 10 दफ़ा कहा करें कि अल्लाह तू वाहिद है, तेरा कोई शरीक नहीं है। तू वाहिद है, न तेरी माँ, न तेरा बाप, न तेरी बहन, न तेरा भाई, न तेरी बीवी, न तेरे बच्चे। तू वाहिद है मेरे रब, तेरा कोई शरीक नहीं है। और तेरे रसूलों पर हम ईमान लाते हैं, तेरे वाहिद होने पर हम ईमान लाते हैं, तेरे कुल रसूलों पैगम्बरों पर हम ईमान लेके आते हैं, हम तेरी कुल किताबों पर ईमान लेके आते हैं। और या अल्लाह तेरे भेजे हुए आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते हैं, जिसके ऊपर नबूवत ख़त्म हो गई, उसके बाद कोई नबी नहीं आएगा। हम ईमान लाते हैं, हमारा ईमान है मेरे रब, हमारा बिल्कुल ईमान है। तो ये दिन में कितनी दफ़ा बोला करें, दिन में नहीं तो हफ्ते में एक दफ़ा बोल दिया करें, हफ्ते में नहीं तो महीने में एक दफ़ा बोल दिया करें। इससे क्या होता है, आपका ईमान ताज़ा होता है। और फ़लस्तीन का हाल देख के तो हम ये दुआ हमें लाजमी पढ़नी चाहिए। इससे हमारा क्यों ये ईमान की ईमान की हालतें, ईमान मुफस्सल और ईमान मुजम्मल, ये हमारे ईमान को ताज़ा करने के लिए हैं।
اور انشاءاللہ ہم جتنے بھی برے مسلمان ہوں لیکن ہمارے دل دھڑکتے ہیں اپنے رب کے لیے اور اس کے احکامات کے لیے، اور اللہ تعالیٰ میرا ہدایت پہ چلائے، ہمیں اس راہ پہ چلائے جس پہ میرے رب نے انعام فرمایا ہے، اس راستے پہ کبھی نہ چلائے جس پر میرے رب کا عذاب نازل ہوا ہے۔ ہم قیامت پر ایمان لاتے ہیں نا، ہم آخرت پر ایمان لاتے ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ آخرت کا دن آئے گا، اس کے علاوہ ہمارا کسی چیز پر ایمان نہیں ہے۔ تو بس میں پالک گوشت بنا رہی تھی، تو سوری، میں معذرت کرتی ہوں، مجھے آخری حصہ مجھے نہیں ملا، تو بس یہ چھوٹی چھوٹی کلپ تھے جو میں نے بنائے تھے، تو میں نے کہا چلیں آپ لوگوں سے شیئر کروں۔ اور بس شامی کباب کے لیے اوپر رکھا ہوا تھا، اس کا میزہ وہ بن چکا تھا، تو بس پالک گوشت بھی بن گئے تھے، ساتھ شامی کباب رکھے ہوئے تھے، اس کا میزہ بن گیا، تو شامی کباب بنا کے آپ کو دکھا نہیں سکی۔ اور تقریباً 74 میرے جو ہے کہ 79 میرے کباب بنے تھے، اور میری فرینڈ ہے، اس نے منگوائے تھے سانچے دراز سے، تو اس سے میں نے بنائے تھے، کچھ ہارٹ کی شیپ کے اور کچھ گول شامی کباب کی شیپ کے، بہت اچھے بنے تھے۔ اور 3 شیپس تھی، اتنی مہنگی بھی نہیں تھی، اور میرے خیال میں نے شیئر بھی کی ہیں آپ لوگوں کے ساتھ، اگر نہیں کی تو انشاءاللہ شیئر کروں گی وہ شیپس۔ اور 2 کلو میرا جو ہے وہ گوشت تھا، اور تقریباً 1 kg میری اس دال تھی، اور مسالہ جات ڈال کے تو وہ میں نے اوپر رکھ دیا تھا، تو بس اب تیار تھا، تقریباً تھوڑا سا پانی رہ گیا تھا سوکھنے کے لیے۔ اور ادھر جو ہے میں بنا رہی تھی وہی اپنا ڈائٹ سسٹم جو ہے وہ کر رہی تھی، ڈائٹ فوڈ میرا، اس میں ساری چیزیں ہیں، تو تھوڑا انار پڑا ہوا تھا، انار کے دانے تھے، وہ بھی میں نے پومی گرینیٹ بھی ڈال دیے، اور ایپل ڈالا، اور بیچ میں نے ساری چیزیں، کیرٹ، کیوکمبر، اور کیبج تھی، اور کیپسیکم تھی، اور جی یہ میرے بلیک چنے ہیں، کالے چنے ابلے ہوئے، یہ بھی میں نے ڈال دیے تھے، پھر چاٹ مسالہ، نمک وغیرہ ڈال کے، تو یہ ایک نیمبو بھی میں نے چھڑک دیا تھا، بڑا اچھا یہ اس کا ٹیسٹ پھر آ جاتا ہے لیمبو کے ساتھ اور چاٹ مسالے کے ساتھ۔ تو بس جو ہے نا، بچوں نے دن میں نہیں کھانا تھا، تو انہوں نے کہا ہم نے بھی یہی کھانا ہے، تو میں نے کہا چلو صحیح ہے، میں نے تو کافی ساری بنا لیا، آپ لوگ بھی انجوائے کریں۔ تو بس آپ کے ساتھ یہ پہلے والی بات کرنے کا مقصد یہی تھا کہ اللہ تعالیٰ میرا ہدایت پہ چلائے، ہمیں ہدایت دے، تو یہ چیزیں بھی ہمارے ساتھ ہیں، ہمارے ایمان کا حصہ ہیں، ہم ان چیزوں کے بغیر نہیں ہیں، ہم بھول نہیں سکتے ہیں، اور جن چیزوں سے جو ہے نا میرے رب نے ہمیں منع کیا ہے، یہودیوں کو تو قبول کرنا ہم بالکل نہیں کر سکتے قبول، ہمارے ایمان میں ہے ہی نہیں کہ ہم یہودیوں کو قبول کریں، کیونکہ ہمارے قرآن میں نہیں ہے ہمیں اجازت کہ ہم یہودیوں کو قبول کریں۔ تو بس جو ہے نا، ان کو تو قبول کرنا ہم کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ آج تک پاکستان نے ہر برے لوگوں کو قبول کیا ہے، تو اگر قبول کرنا ہوتا تو پھر اسرائیل کو قبول کرتے، تو ہمارے جو ہے نا ایمان کا حصہ ہی نہیں ہے ان کو قبول کرنا۔ تو بس جی بات یہیں پہ ہے، میں پھر چاٹ بنا رہی تھی، اور بچوں کے لیے میں نے کہا چلے تیار ہو کے آ جائیں، کیونکہ اسکول سے آئے تھے، تو جو ہے نا میں نے کہا چلیں آپ شاور وغیرہ لیں اور بیٹھیں۔ میری بھی چاٹ تیار ہو گئی تھی، ادھر میں چاٹ بنا رہی تھی، اور ساتھ ہی جو ہے نا میں نے ایک ریمیڈی بنا لی، میں نے کہا چلیں وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اور بہت ٹیں ٹاں ٹوں پاں پیں کی سب کی آواز آ رہی ہوگی، کیونکہ بالکل میرے گھر کے ساتھ روڈ ہے، اور گاڑیوں کا شور جو ہے وہ بالکل آتا ہے، اور ابھی تھوڑی طبیعت میری سنبھلی، تو میں نے کہا میں وائس اوور کر لوں، کیونکہ وائس اوور نہیں کی ہوئی تھی، اسی وجہ سے پھر میری ویڈیو رہ جاتی ہے، اور بس یہی مسئلہ ہوتا ہے۔ ابھی تھوڑی طبیعت سنبھلی، تو میں نے کہا چلے میں آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو اپنی شیئر کر دوں۔ تو خیر جی بات یہی ہے کہ کسی کے دین پہ آپ بات نہیں کریں، ہر بندے کا اپنا دین، اپنا عقیدہ، لیکن کسی کی جان نہ لیں، ہم تو یہی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ بندے کا اور رب کا مسئلہ ہے، لیکن ہم نے اپنی اٹھائی ہوئی ہے نا، اپنی ذات کی اٹھائی ہوئی ہے، تو بس یہی ہے۔ ساتھ میں ریمیڈی بنا رہی تھی، تھوڑا سا ایلو ویرا تھا، تو وہ جو ہے نا میں اس کے ساتھ، چاہے آپ فورک لے لیں، چاہے آپ گرینڈ کر لیں، تو میں اس کے ساتھ تھوڑا اس کو کر رہی تھی، تاکہ وہ اس کے جو دانت سے تھے نا ٹیٹو میشر والا،
ٹومیٹو کے جو چھلکے اتارنے والا ہے کیوکمبر کے، تو بس اس کے ساتھ میں اوپر سے اس کو کر رہی تھی، میش کر لیا۔ بیچ میں نے 1 چمچ جو ہے دہی کی ڈالی ہے اور ملتانی مٹی ڈالی ہے میں نے۔ اچھا جی، میں نے چاول جو ہے وہ بھگو کے رکھے ہوئے تھے، تقریباً میرے 12 گھنٹے چاول بھگوئے رکھے ہیں، تو وہ جو پانی تھا، تو وہ میری ایک فرینڈ ہے تو انہوں نے بولا کہ یہ پانی بھی ڈال سکتی ہو تم۔ بس وہ میں نے پانی بھی 2 چمچے ڈالے اور روز واٹر ڈالا، اور اس کو میں نے جو ہے نا اچھے طریقے سے مکس کر کے، تو یہ بڑا جلدی اس سے وائٹننگ جو ہے نا آپ کا چہرہ بالکل گلو ہو جاتا ہے، تو یہ کبھی کبھی جو ہے نا لگا لیتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اگر کوئی بات بری لگی ہے تو معذرت چاہتی ہوں۔